गरीबो सादाओ रंगी है। दास्तान हरम निहायत इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी तारीफें खुदाए बुजुर्ग बढ़तर के नाम, दुरूद व सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके आल और उनके असहाब पर। नशरियात शान हुसैन, 10 मुहर्रम अल हराम, यौम आशूर। ज़ाहिर आज का दिन सोज मसाइब से भरपूर है, इसका एक एक पहलू। लेकिन ज़ाहिर हमने देखा कि किस तरह आज के दिन में इमाम अली मकाम ने कदम कदम पर, कभी अपने आमाल से, कभी डायरेक्टली कभी इनडायरेक्टली, खुदावंद ताला का तस्करा किया, कुरान पाक की तिलावत फरमाई। तो ज़ाहिर है इस नशरियात का आगाज़ भी हम तिलावत कलाम पाक से करेंगे। सूरह बकरा की मुतालिक आयात जनाब कारी वैज़वर कासमी साहब आगाज़ करेंगे इंशाअल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ
عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے, اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں انہیں مردہ نہ کہو. ایسے لوگ تو حقیقت میں زندہ ہیں, تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہوتا. ہم ضرور تمہیں خوف و خطر, فاقہ کشی, جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے تمہاری آزمائش کریں گے. ان حالات میں جو لوگ صبر کریں, جب کوئی مصیبت پڑے تو کہیں ہم اللہ ہی کے ہیں, اللہ ہی کی طرف ہمیں پلٹ کر جانا ہے, انہیں خوشخبری دے دو, ان پر ان کے رب کی طرف سے بڑی عنایات ہوں گی, اس کی رحمت ان پر سایہ کرے گی. ایسے ہی لوگ راست رو ہیں. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ, بہت نوازش جناب قاری ویس پر قاسمی صاحب, اور شکریہ تلاوت کلام پاک سے جناب قاری ویس پر قاسمی صاحب نے آج کی اس نشریات کا آغاز کیا. روز عاشور, روز غم, اور انشاءاللہ آج کی اس نشریات میں ہم سادہ اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جامع انداز میں پوری داستان کربلا شروع سے آخر تک, اس کے سارے پہلو اور وہ کچھ پہلو جو ہم نے پچھلے سالوں میں نہیں بھی بیان کیے, انشاءاللہ ان پہلوؤں پہ زیادہ بات کریں گے آج کے اس دن میں نشریات میں. آگے انشاءاللہ پوری داستان کربلا جس میں تمام تر حوالوں سے بات ہوگی وہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے. غریب و سادہ و رنگی ہے, داستان حرم نہایت اس کی حسین, ابتدا اسماعیل.